शुक्रिया। मेरे साथ कुछ अजीब सा होने लगा था जिसने मुझे चौंका दिया था कि मैं रात का खाना खाते ही जैसे बेहोश हो जाती थी, जैसे बहुत गहरी नींद में हूँ। और सुबह भी मेरी आंख देर से खुलती थी और फिर जागने के बाद भी मेरा सर चकराया हुआ और भारी भारी होता था। समझ नहीं आती थी कि ऐसा क्यों हो रहा है। शुरू शुरू में तो मैंने यही समझा कि शायद थकावट की वजह से मेरे साथ ऐसा होता है, मगर हैरानगी ये थी कि बिल्कुल शुरू के दिनों में मुझे थकावट होनी चाहिए थी, मगर तब ऐसा नहीं हुआ था और अब कुछ टाइम से ऐसा होने लगा था। मैंने अपने ससुर से कहा था कि मुझे डॉक्टर से चेकअप करवाना है, जिस पर वो फौरन बोले थे कि नहीं, डॉक्टर को समझ नहीं आती, वो बात का बतंगड़ बना लेते हैं, यहाँ मौसम तब्दील हो रहा है और तुम चूंकि इस इलाके की नहीं हो इसलिए यहाँ का मौसम बर्दाश्त नहीं कर पा रही और ऐसा हो रहा है, दवाई ले लिया करो, आराम आ जाएगा। अपने ससुर की बात सुनकर मैं भी यही समझी थी कि वाकई ऐसा ही कुछ होगा। तब मैंने भी सर दर्द की दवा लेनी शुरू कर दी थी, मगर हैरत की बात थी कि इतने दिन गुजर जाने के बावजूद भी मेरी हालत में जरा भी फर्क नहीं आया था, बल्कि रात खाना खाते ही मुझ पर गशी तारी होने लगती थी और जब सुबह जागती तो मेरी तबीयत बोझल सी होती, यूं जैसे अभी भी नींद में हूं और मेरे कपड़े भी बेतरतीब से होते थे। मैं बहुत हैरान हुई थी कि मुझे इतनी गहरी नींद आने लगी थी कि मुझे अपने कपड़े संभालने का होश भी नहीं रहता था। मेरे लिए ये बात बहुत ज्यादा अचंभे का बाइस थी, मगर मुझे कुछ समझ नहीं आ रहा था। फिर मुझे लगा कि अकेले रहते रहते बोर होती हूँ तो शायद इसलिए मुझे गहरी नींद आती है। हालांकि इन बातों का कोई जवाब नहीं बनता था, मगर फिर भी मैं खुद को दलाइल दे रही थी। चंद दिनों में इन सोचों पर मुतमईन रही और फिर एक और चौंका देने वाला वाकया हो गया जिसने मुझे पूरी तरह से चौंका दिया था। मैं शुरू से ही होटलें की बहुत शौकीन थी और फिर मेरे शौहर को भी मेरा ये शौक पता था कि मैं ज्यादा घर से बाहर खाने का प्रोग्राम करके खाना खाती पसंद करती हूँ। तब उन्होंने मुझे एक बार बात होने पर कहा था कि अगर मैं चाहूँ तो अब भी मैं बाहर का खाना मंगवा कर खा सकती हूँ, मुझे कोई रोक टोक नहीं करेगा। मैं उनकी बात सुनकर बहुत खुशी महसूस कर रही थी और अगले ही रोज मैंने बाहर से पिज्जा मंगवा लिया था, जिस पर मेरे ससुर थोड़े जुस्बुस हुए थे। उन्होंने खाना बनाया हुआ था मगर मैंने पिज्जा ऑर्डर कर लिया था। मैं वही खाना चाहती थी। मेरा पिज्जा मंगवाने का मेरे ससुर को जैसे बुरा लगा था, मगर उन्होंने कुछ कहा नहीं था क्योंकि मेरे शौहर ने उनको पहले ही बोल दिया था कि अगर मैं कुछ बाहर से मंगवा कर खाना चाहूँ तो मुझे रोका ना जाए। तभी वो जैसे चुप हो गए और मैंने भी इस बात को नजरअंदाज करते हुए पिज्जा ही खाया था कि इतना हक तो मेरा भी बनता था कि अपनी मर्जी से खाती पीती, और ये कि कोई ये इतनी बड़ी बात नहीं थी जिस पर मेरे ससुर का दिल दुखता या कोई बदतमीजी होती। लिहाजा मैंने पिज्जा खाया और अपने कमरे में सोने के लिए चली गई। मगर हैरत अंगेज बात यह थी कि इस रात मुझे नींद नहीं आई थी, बल्कि जैसे जैसे मैं पहले होती थी वैसे ही मुझे ये टाइम पर अपने पे नींद आई और सुबह जल्दी आंख खुल गई। मैं बहुत हैरान हुई थी कि ऐसा क्यों हुआ था। रात ऐसा क्या हुआ कि मेरी रूटीन फिर से वही हो गई थी, लेकिन फिर मुझे लगा कि शायद मेरी तबीयत संभल गई है, इसलिए मुझे अब नॉर्मल नींद आई। मगर रात होते ही मैं चौंक गई जब दोबारा से ससुर के हाथ का बना हुआ खाना खाते ही मुझ पर गच्छी तारी होने लगती थी और मैं होशो गिरत से बेगाना होकर गहरी नींद में चली गई और सुबह लेट मेरी आंख खुली और मेरा सर भी भारी था। अब की बार मैं बुरी तरह से चौंकी थी। ये कोई मामूली बात नहीं थी। एक रात मुझे नॉर्मल नींद आई थी और अब दोबारा से वही गहरी नींद आई थी। फिर मैंने नोट किया कि 2-3 रातें और भी ऐसे ही गुजर गई और मुझे वैसे ही बहुत गहरी नींद आई थी। फिर कुछ दिनों के बाद मैंने दोबारा अपने शौक की वजह से बाहर का खाना मंगवाया और वो खाना खाते ही मुझे नींद नहीं आई और ना ही मेरी वो हालत थी जो इतने दिनों से हो रही थी। अब की बार मैं बुरी तरह से चौंक गई थी। मुझे अंदाजा हो गया था कि कोई ना कोई गड़बड़ जरूर है। तब मैंने 2-3 रातें जानकर बाहर से खाना मंगवाया और जिस पर मेरे ससुर ने मुझे तक कुछ नहीं कहा, मगर उन्होंने अपने बेटे को कहा था कि मैं रोज ही बाहर का खाना खाती हूँ। तभी मेरे शौहर ने मुझे टोक दिया और कोशिश करो कि ज्यादा बाहर का खाना मत खाओ, और फिर बातों बातों में मुझे बता दिया कि उनको ये बात मेरे ससुर ने की थी, जिस पर मैं चौंक गई और अब मुझे अफसोस हुआ कि मेरे ससुर चाहते थे कि मैं रात को इन्हीं के हाथ का खाना बना हुआ खाऊं। मैं पूरी तरह से चौंक गई थी और समझ नहीं आ रही थी कि ऐसा क्या था जिसकी मुझे समझ नहीं आ रही थी। मैं अब बात की गहराई तक पहुंचना चाहती थी। तभी मेरे ससुर ने जब रात का खाना बनाया तो मैंने चुपचाप अपना खाना निकाला और कमरे में चली गई। तभी मेरे शौहर ने मुझे टोक दिया था कि कोशिश करो कि ज्यादा बाहर का खाना मत खाओ, और फिर बातों बातों में मुझे बता दिया कि उनको ये बात मेरे ससुर ने की है, जिस पर मैं चौंक गई। अब मुझे महसूस हुआ कि मेरे ससुर चाहते थे कि मैं रात का इनका बना हुआ ही खाना खाया करूं। मैं बुरी तरह चौंक गई थी। समझ नहीं आ रहा था कि ऐसा क्या था जिसकी मुझे समझ नहीं आ रही थी। मैं अब बात की गहराई तक पहुंचना चाहती थी। तभी मेरे ससुर ने जब रात का खाना बनाया तो मैंने चुपचाप अपना खाना निकाला और कमरे में चली गई। मुझे खाना डालता देखकर ससुर जैसे खुश हो गए थे और जल्दी जल्दी अपना खाना खाने लगे, मगर मैंने वो खाना नहीं खाया बल्कि छुप कर वो खाना ज़ाया कर दिया और जाहिर है ऐसा किया कि मैंने खाना खा लिया है। फिर मैं सोती बन गई और तकरीबन 12 बजे होंगे रात के जब मुझे कमरे के पास आहट सुनाई दी। मैं हैरान हुई कि इस वक्त मेरे कमरे के बाहर कौन है, मगर इससे पहले कुछ करती मुझे कमरे का दरवाजा खुलने की आवाज आई। मैं बहुत ज्यादा डर गई थी और आंख की छुरी से देखने लगी। तब ये देखकर मेरे होश उड़ गए क्योंकि कमरे में आने वाला कोई और नहीं बल्कि मेरा ससुर था। मेरी आंखें फटी की फटी रह गई थी क्योंकि इनकी जो हालत थी इसमें वो मेरे कमरे में नहीं आ सकते थे, मगर अब वो मेरे कमरे में मौजूद थे और उनको इस तरह देखकर मेरी रूह फना हो गई थी।
پھر وہ دھیرے دھیرے چلتے ہوئے میرے قریب آئے اور اس سے پہلے کہ وہ کچھ کرتے میں اتنی گھبرائی کہ بے اختیار میں نے کروٹ لی اور میرے کروٹ لینے پر میرے سسر ڈر گئے اور جلدی سے دوڑ کر اپنے کمرے میں چلے گئے۔ میں بری طرح سے گھبرا چکی تھی، مجھے سمجھ نہیں آ رہی تھی کہ یہ سب کیا تھا۔ میرے ہوش اڑے ہوئے تھے اور میں ابھی تک یقین نہیں کر پا رہی تھی وہ میرے کمرے میں سسر ہی تھے، مگر مجھے پورا یقین تھا کہ کوئی گڑبڑ تو ضرور تھی اور یقیناً میرے سسر مجھے رات کے کھانے میں نیند کی دوا دے رہے تھے اور اس کے بعد وہ میرے کمرے میں آتے تھے، مگر کیوں؟ اور اس کیوں کا جو جواب مجھے سمجھ آ رہا تھا اس نے میرے رونگٹے کھڑے کر دیے تھے اور اذیت کی لہریں میرے وجود میں سرایت کر رہی تھی۔ جو مجھے سمجھ میں آیا تھا وہ بات بہت بھیانک تھی اور اپنے سسر کا یہ روپ دیکھ کر مجھے ابھی تک یقین نہیں آ رہا تھا، کیونکہ وہ تو معذور تھے، بہت پہلے ہی ان کو فالج کا اٹیک ہوا تھا اور جس کی وجہ سے وہ بستر ہو کر رہ گئے تھے اور بہت علاج کروانے پر بھی ٹھیک نہیں ہوئے تھے اور ویل چیئر پر ہوتے تھے، اور اسی وجہ سے میرے شوہر نے مجھے شادی کے بعد یہیں رکھنے کا فیصلہ کیا تھا، کیونکہ میرے سسر کے کل وقتی ملازم نوکری چھوڑ کر جا چکے تھے اور اب ایسا کوئی بندہ چاہیے تھا جو ان کے والد کا خیال رکھتا۔ تبھی انہوں نے مجھے کہا تھا کہ میں سسر کے ساتھ رہوں، مگر اب مجھے گڑبڑ لگ رہا تھا کہ ان سب میں کوئی نہ کوئی چکر تھا جو غلط ہو رہا تھا اور میرے سسر میرے ساتھ کچھ غلط کر رہے تھے اور انہوں نے تو اپنے بیٹے کو بھی دھوکہ دیا ہوا تھا۔ میں سارا دن بہت بے چین رہی تھی، رات بھی میں نے یہی کہا کہ کھانا نہ کھانے کا ناٹک کیا، مگر کھایا کچھ بھی نہیں تھا۔ اور زیادہ پریشانی کی بات یہ تھی کہ اپنے کمرے کا دروازہ لاک کر کے سوتی تھی، مگر شاید میرے سسر کے پاس اپنے پورے گھر کی چابیاں اپنے پاس رکھی ہوئی تھی جس سے وہ میرے کمرے کا دروازہ کھول کر آ جاتے تھے، اور یہ حقیقت بہت بھیانک تھی۔ جانے وہ کتنے وقت سے یہ کام کر رہے تھے اور رات ہوتے ہی وہ چلنے پھرنے لگے تھے، حالانکہ وہ معذور تھے اور ویل چیئر سے اٹھ بھی نہیں سکتے تھے، مگر رات میں نے خود ان کو اپنی آنکھوں سے چلتے ہوئے دیکھا تھا۔ اس کا مطلب کہ وہ جھوٹ بول رہے تھے اور معذور ہونے کا ڈرامہ کر رہے تھے۔ میں بری طرح سے ڈر گئی تھی، مگر میں اپنے شوہر کو نہیں بتا سکتی تھی کیونکہ ابھی مجھے خود بھی اس پوری حقیقت سے واقفیت نہیں تھی، اور ایسے میں اگر میں اپنے شوہر کو کوئی بات چھپا کر کہتی تو یقیناً یہی سمجھتے کہ میں ان کے پاس آنے کے لیے ان کے باپ پر اتنا بڑا الزام لگا رہی ہوں، کیونکہ میں اب اکثر اپنے شوہر سے اس بات کی شکایت کرنے لگی تھی کہ مجھے ان کے پاس رہنا ہے، میں اکیلے نہیں رہ سکتی، اور وہ مجھے کچھ وقت اور صبر کرنے کا کہتے۔ اب اگر میں ان کے والد کے بارے میں پوچھتی تو یقیناً وہ مجھے برا سمجھتے۔ مجھے جو بھی کرنا تھا سوچ سمجھ کر کرنا تھا اور پورے ثبوتوں سے اپنے سسر کی حقیقت اپنے شوہر کو بتانی تھی۔ اگلی رات جب میں کھانے کا ناٹک کیا اور سوتی بن گئی تو وہی ہوا۔ آدھی رات کو میرے سسر کمرے میں آئے، انہوں نے میرے کمرے کا لاک کھولا تھا اور دھیرے سے چلتے ہوئے میرے پاس آئے۔ پھر اس سے پہلے کہ کچھ کرتے میں نے دوبارہ سے کروٹ لی، اور صرف کروٹ ہی نہیں لی، اب کی بار میں نے ایسے حرکت کی کہ جیسے میں ابھی اٹھ کے بیٹھ جاؤں گی، جس پر میرے سسر پوری طرح سے گھبرا گئے تھے اور فوراً کمرے سے باہر نکل آئے تھے۔ میں اپنے سسر کی وجہ سے بہت بری طرح سے ڈری ہوئی تھی اور بالکل بھی برداشت نہیں کر پا رہی تھی۔ میرا سوچ سوچ کر برا حال تھا کہ جانے وہ میرے ساتھ کیا کرتے تھے۔ اگلی صبح میں نے غور کیا کہ میرے ساتھ سسر کے چہرے پر ہوائیاں اڑی ہوئی تھیں اور وہ بہت پریشان لگ رہے تھے۔ شاید اسی وجہ سے پریشان تھے کہ میں گہری نیند میں کیوں نہیں ہوتی، اور وہ جو مجھ سے بہت مہربان لگتے تھے اب ایک نہایت ہی گھٹیا آدمی لگ رہے تھے۔ میں بظاہر ناشتہ بنانے میں مصروف تھی، مگر دل کی آنکھوں سے دیکھ رہی تھی، مگر دل ہی دل میں اپنے سسر سے شدید نفرت محسوس کر رہی تھی۔ تبھی میرے سسر نے بہانے سے مجھ سے پوچھا کہ رات کا کھانا کھا رہی ہو یا نہیں، جس پر میں نے کہا کہ میری طبیعت عجیب رہتی ہے، اس لیے میں بس ایک دو نوالے لیتی ہوں اور کھانا مجھ سے کھایا نہیں جاتا اور مجھے نیند بھی نہیں آتی۔ میرا مقصد ان کو سنوانا تھا کہ میں رات میں جاگ رہی ہوتی ہوں، جس پر وہ گھبرا گئے تھے۔ ان کو لگ گیا تھا کہ شاید ان کی چوری پکڑی گئی تھی۔ انہوں نے میرے چہرے پر کچھ کھوجنے کی کوشش کی، مگر میں نے خود کو یوں ظاہر کیا کہ جیسے مجھے کوئی شک نہیں ہوا اور میں ان کی طرف سے ابھی تک ویسے ہی ہوں اور ان کو اپنا باپ جیسا ہی سمجھتی ہوں، حالانکہ میں اندر سے بری طرح سے ڈر چکی تھی اور ان سے شدید گھن کھا رہی تھی، مگر میں ان کو ظاہر نہیں کرنا چاہتی تھی کہ میں گھر میں اکیلی تھی اور پوری طرح ان کے رحم و کرم پر تھی۔ اور اب تو میں یہ بھی جان گئی تھی کہ وہ معذور نہیں ہیں، بلکہ وہ چل پھر سکتے ہیں، صرف معذوری کے ذریعے ڈرامہ کر رہے تھے۔ ایک بات اور کہ وہ رات میں لازمی کسی حکیم کی دی ہوئی دوا بھی کھاتے تھے۔ میں نے اپنی پسند سے شادی کی تھی، ایسا نہیں تھا کہ میرے گھر والوں کی مرضی شامل نہیں تھی، بلکہ میرے گھر والے بھی اس رشتے میں راضی تھے۔ ہاں، اتنا ضرور تھا کہ رشتہ میری مرضی سے آیا تھا اور ہم دونوں ایک دوسرے کو پسند کرتے تھے۔ میرے گھر والوں کو بھی اس رشتے پر کوئی اعتراض نہیں تھا، بلکہ ہر طرح کی چھان بین کرنے کے بعد ان کو وہ رشتہ بہت اچھا لگا تھا۔ اسی طرح سب کی رضامندی اور والدین کی دعاؤں میں رخصت ہو کر اپنے من پسند شوہر کے ساتھ اپنے سسرال پہنچ گئی تھی۔ میں بہت خوش تھی اور اپنی پسند پا کر ہواؤں میں اڑ رہی تھی۔ میرے پیر زمین پر ٹک نہیں رہے تھے اور میں خود کو دنیا کی خوش قسمت ترین لڑکی سمجھ رہی تھی کہ میرے سسرال میں صرف ایک سسر تھا، ساس حیات نہیں تھی اور نند دیور کوئی تھا ہی نہیں۔ میرا شوہر اکلوتا بیٹا تھا، مطلب کہ پورے گھر پر صرف اور صرف میرا ہی راج تھا۔ ایسے میں اس گھر کی بہو بننا میرے لیے بہت خوش نصیبی کی بات تھی۔ خاندان والے میری قسمت پر رشک کر رہے تھے۔ شادی کے بعد مجھے تھوڑا سا مسئلہ ہوا تھا، کیونکہ میرے شوہر آرمی میں آفیسر تھے اور ان کی پوسٹنگ دوسرے شہر میں تھی، جبکہ ان کا گھر شہر میں تھا۔ مجھے تو یہی لگا تھا کہ شادی کے بعد میں اپنے شوہر کے ساتھ ہی جاؤں گی،
لیکن شادی کے بعد مجھے پتہ چلا کہ میرے سسر اپنا گھر چھوڑ کر نہیں جانا چاہتے تھے، اور ان کو جو حالت تھی اس میں ان کو اکیلا نہیں چھوڑا جا سکتا تھا۔ تب میرے شوہر نے مجھ سے درخواست کی تھی کہ جب تک میرے سسر ہمارے ساتھ ایک دوسرے شہر پر راضی نہیں ہوتے جانے کے لیے، میں ان کے پاس ہی رہوں تاکہ ان کو اکیلا پن محسوس نہ ہو۔ ان کی بات ماننا میرے لیے بہت مشکل تھا۔ میری نئی نئی شادی ہوئی تھی اور میں اپنے شوہر کے ساتھ ہی رہنا چاہتی ہوں، مگر میں اپنے شوہر کی بات کو ٹال نہیں سکتی، اور سسر کی جو حالت تھی اس کے بعد میرا دل بھی نہیں مانا تھا کہ میں ان کو اکیلا چھوڑ دوں۔ پہلے تو ان کا اکیلے رہنا ان کی مجبوری تھی۔ میرے شوہر آرمی میں آفیسر تھے اور ان کی پوسٹنگ دوسرے شہر میں تھی، جبکہ ان کا گھر اور دوسرے شہر میں تھا۔ مجھے تو یہی لگا تھا کہ شادی کے بعد میں اپنے شوہر کے ساتھ ہی جاؤں گی، لیکن شادی کے بعد مجھے پتہ چلا کہ میرے سسر اپنا گھر چھوڑ کر نہیں جانا چاہتے تھے، اور ان کی جو حالت تھی اس میں ان کو اکیلا نہیں چھوڑا جا سکتا تھا۔ تب میرے شوہر نے مجھ سے درخواست کی تھی کہ جب تک میرے سسر ہمارے ساتھ دوسرے شہر جانے پر رضامند نہیں ہو جاتے، مجھے ان کے پاس ہی رہنا ہے تاکہ ان کو اکیلا پن محسوس نہ ہو۔ ان کی بات ماننا میرے لیے بہت مشکل تھا۔ میری نئی نئی شادی ہوئی تھی اور میں اپنے شوہر کے ساتھ رہنا چاہتی تھی، مگر میں اپنے شوہر کی بات نہیں ٹال سکتی تھی، اور سسر کی جو حالت تھی اس کے بعد میرا بھی دل نہیں مانا کہ میں ان کو اکیلا چھوڑ دوں۔ پہلے تو ان کا اکیلا رہنا ان کی مجبوری تھی، اور مجبوری بھی کیا، ان کے اکیلے رہنے پر ان کو بہت سے مسائل کا سامنا کرنا پڑا تھا، جس پر ان کی حالت پہلے سے بھی زیادہ خراب ہو گئی تھی۔ اب جب کہ بہو آ گئی تھی تو میرا اخلاقی فرض بنتا تھا کہ میں ان کے پاس رکوں۔ کبھی نہ چاہتے ہوئے بھی اپنے شوہر کی خوشی کی خاطر میں نے مجبوراً اپنے سسر کے ساتھ رہنے پر حامی بھر لی تھی۔ حالانکہ میرے لیے بہت مشکل تھا، لیکن میں جانتی تھی کہ میرے شوہر بھی مجبور تھے، اور اپنے باپ کی اس حالت کی وجہ سے وہ بہت پریشان تھے۔ اب میں ایسے میں آ گئی تھی تو ظاہر ہے ان کو مجھ سے ہی امید تھی کہ میں ان کے باپ کا خیال رکھوں۔ میں نے بھی سوچ لیا تھا کہ کچھ وقت شوہر سے دور رہنے میں مسئلہ نہیں ہے، کیونکہ انہوں نے مجھ سے وعدہ کیا تھا کہ وہ اپنے والد کو اپنے پاس آنے پر راضی کر لیں گے، یا پھر اپنی پوسٹنگ یہاں کروا لیں گے۔ میرے سسر کا وہ محل نما گھر ان کا آبائی گھر تھا۔ اسی گھر میں ہی انہوں نے اپنا بچپن گزارا، جوان ہوئے، اور اسی گھر میں ہی ان کی شادی ہوئی تھی، اور انہوں نے اپنی بیوی کے ساتھ زندگی گزاری تھی۔ اسی لیے وہ یہ گھر چھوڑنا نہیں چاہتے تھے، کیونکہ اس گھر میں ان کی بہت ساری یادیں تھیں، اور اپنی زندگی کے باقی دن بھی یہیں گزارنا چاہتے تھے۔ دل پر پتھر رکھ کر میں نے اپنے سسر کے ساتھ رہنا شروع کر دیا، اور اپنے شوہر کو پوری طرح تسلی دی کہ میں ان کے والد کا خیال پورا رکھوں گی، جس پر میرے شوہر بہت خوش ہوئے تھے، اور بہت سارے وعدے وعید کر کے وہ اپنی نوکری پر روانہ ہو گئے تھے، اور پیچھے میں سسر کے ساتھ اکیلی رہ گئی تھی۔ پھر میرا وہاں دل لگ گیا تھا۔ اس گھر میں ملازم بھی تھے جو سارا دن گھر کے کام کرتے تھے، لیکن رات ہوتے ہی اپنے گھروں کو لوٹ جاتے تھے، کیونکہ میرے سسر رات کے وقت ملازمین کا گھر رکنا ٹھیک نہیں سمجھتے تھے۔ مجھے بھی اس میں کوئی مسئلہ نہیں ہوا تھا، سارا کام وہ کر جاتے تھے۔ صبح مجھے ناشتہ اور دوپہر کا کھانا پکانا پڑتا تھا، جبکہ رات کا کھانا میرے سسر خود بناتے تھے۔ میں بہت حیران ہوئی کہ اس حالت میں بھی کھانا بناتے ہیں، مگر میں جب بھی ان کو کھانا بنانے سے روکتی، وہ کہتی کہ میں بنا لوں گی، تو وہ مجھے روک دیتے تھے۔ اور ان کی شروع سے عادت تھی، وہ پہلے بھی رات کا کھانا خود بنا کر کھاتے تھے، اور اب بھی ان کی وہی عادت چلی آ رہی تھی، اور وہ اپنی عادت سے مجبور ہیں، ان کو ایسے مزہ نہیں آتا۔ تب بھلا مجھے اس بات پر کیا اعتراض ہوتا کہ مجھے بیٹھے بٹھائے سارا کام مل رہا تھا، اور وہ صرف 2 وقت کا کھانا بنانا پڑتا تھا۔ میری ساری دوستیں اتنی عیش آرام والی زندگی کو دیکھ کر جل بھن گئی تھیں کہ مجھے اتنا چاہنے والا شوہر ملا تھا، اور اتنا پیسہ بھی سسرال میں تھا۔ میں بہت خوش تھی اور اپنی زندگی کو اچھے طریقے سے گزار رہی تھی۔ بس ایک ہی کمی تھی کہ میرا شوہر میرے پاس نہیں تھا، مگر میں اپنے شوہر کے کیے ہوئے وعدے پر بے صبری سے اس وقت کا انتظار کر رہی تھی کہ جب میں اپنے شوہر کے ساتھ رہتی۔ میرے سسر کو خالی بیٹھنا پسند نہیں تھا، اس لیے چولہا نیچے رکھ کر کھانا وہ خود بناتے تھے۔ ایک چھوٹا لڑکا ہوتا تھا جو ان کی ہیلپ کیا کرتا تھا، ان کو چیزیں اٹھا اٹھا کر باقی پانی بھر دیتا تھا۔ میرے سسر ویل چیئر پر بیٹھ کر چمچ چلاتے تھے۔ میں نے ان سے کہا کہ آپ تکلیف مت کیا کریں، اب میں کھانا بنایا کروں گی، تو وہ ناراض ہو گئے، اور میرے شوہر نے مجھ سے کہا تھا کہ تم ابا سے کچھ مت رکھو، اگر ان کو کھانا بنا کر خوشی ملتی ہے تو مت روکو، انہیں بھی بننے دو، انہیں بھی کھانا بنانے دو۔ میں بھی چپ ہو گئی، اپنے شوہر اور سسر کو ناراض کرنا نہیں چاہتی تھی، مگر اب مجھے اندازہ ہو رہا تھا کہ میرے سسر کھانا خود کیوں بناتے تھے، کیونکہ ان کے ذہن میں اتنی گندی چیزیں اور گندی سوچیں پنپ رہی تھیں۔ لیکن مجھے پوری طرح سے اندازہ نہیں تھا کہ آخر میرا سسر رات کو میرے کمرے میں کیا کرتا ہے۔ میں چاہتی تھی جلدی سے جلدی اپنے سسر کی حقیقت جان سکوں، اور اپنے شوہر کو بھی اس کی حقیقت بتا سکوں۔ میرے شوہر کی آنکھوں میں جو اپنے باپ کی محبت کی پٹی بندھی تھی تاکہ وہ اتر جائے، لیکن ابھی مجھے پوری طرح سے اندازہ نہیں تھا کہ آخر میرا سسر رات کو میرے کمرے میں کیا کرتا ہے۔ میں چاہتی تھی جلدی سے جلدی اپنے سسر کی حقیقت جان سکوں، اور اپنے شوہر کو بھی اس کی حقیقت بتا سکوں۔ میرے شوہر کی آنکھوں میں جو اپنے باپ کی محبت کی پٹی بندھی تھی تاکہ وہ اتر جائے اور اس کا وہ اصلی روپ دیکھ سکے، مگر مجھے یہ معلوم نہیں تھا کہ جب اصلیت کھلے گی تو سب سے زیادہ دکھ اور تکلیف مجھے ہی ہوگی، اور سب سے زیادہ برا میرے ساتھ ہی ہوگا۔ جہاں تک میری سوچ جا رہی تھی، میرے سسر نے تو اس سے بھی زیادہ گھٹیا کام میرے ساتھ کیا تھا، وہاں تک تو میری سوچ بھی نہیں گئی تھی۔ میں نے سوچ لیا تھا کہ آج کی رات حقیقت جان کر رہوں گی، اس لیے میں نے پہلا کام یہ کیا کہ اپنے شوہر کو فون کیا کہ وہ آج گھر ضرور آئیں، اور میں نے ضد کر کے اپنے شوہر کو یہ منوایا کہ آج وہ ہر حال میں آئیں گے، اور ساتھ ہی میں اپنے شوہر سے کہا کہ وہ اپنے والد کو آنے کا مت بتانا۔
बल्कि अचानक आकर इनको सरप्राइज दें। मेरे शौहर को भी ये बात पसंद आई थी और उन्होंने यही किया कि मेरे ससुर को बताए बगैर आने का प्रोग्राम बनाया। मैं जानती थी कि जितनी दूर वो शहर था, मेरे शौहर को आते आते गहरी रात हो जाती थी। और फिर रात होते ही मैंने जानकर अपने ससुर के सामने खाना खाया ताकि इनको तसल्ली हो कि मैं खाना खा रही हूँ, और मैंने जानकर बहुत देर से खाना खाया था। मैं चाहती थी कि मेरे शौहर वक्त पर पहुंच जाएं। यूँ मुझे बहुत घबराहट और परेशानी थी, मगर इतना भरोसा था कि मेरा शौहर आज लाजमी आएगा तो मेरे साथ कुछ बुरा नहीं होगा। फिर भी खाना खाते हुए मैं दिल ही दिल में दुआ करने लगी कि आज हर हाल में मेरा शौहर घर आए। और फिर कमरे में आते ही मैंने अपने शौहर को फ़ोन करके यकीन दहानी की थी कि वो आ रहे हैं या नहीं, और तब उन्होंने बताया कि कुछ देर में वो घर पहुंच जाएंगे। ये सुनकर मुकम्मल तौर पर मैं पुरसुकून हो गई थी। और फिर खाना खाने की वजह से मुझे गहरी नींद आ गई और सुबह ही मेरी आंख खुली तो मैंने देखा कि मेरे शौहर मेरे पास ही बैठे हैं और इनकी आंखें लाल अंगारा हो रही थी। मैं समझ गई कि मेरे शौहर सब कुछ देख चुके हैं। अपने शौहर को सामने बैठे देखा और मैं ना चाहते हुए बुरी तरह से रोई थी और इनको बताया कि मैं कितने दिनों से परेशान थी, मगर उनको बता नहीं सकी कि वो मुझे ही गलत समझते। तभी मैंने इनको आने का कहा और फिर मैंने अपने शौहर से कहा कि मुझे बताएं कि इसका बाप मेरे साथ क्या करता रहा है। मेरे शौहर, जो शायद ये चाहते थे कि मैं कुछ ना जानूं, मगर अब जब देखा कि मैं बहुत कुछ जान चुकी हूं और हकीकत जाने बगैर नहीं रहूंगी, तो तब जैसे बमुश्किल जब्त करते हुए उन्होंने पहले तो मुझसे अपने बाप के इस घिनौने रवैये की माफ़ी मांगी और गुजारिश की कि मैं हकीकत जानने की कोशिश मत करूं। मगर मैं तड़प गई कि सच्चाई जो भी थी वो मैंने झेली थी और मैं हर हाल में हकीकत जानना चाहती थी, क्योंकि जो मैं समझ रही थी अगर वही सब हुआ था तो इसके बाद मेरा अपने शौहर के साथ रहना भी नहीं बनता था। तब मेरी सोच और मेरी हालत देखते हुए मेरे शौहर ने मुझे बताया कि मेरे ससुर माजूर होने का एक अरसे से ड्रामा कर रहे थे, और इस माजूरी की बात पर मेरे ससुर ने अपने लिए मुलाजमा भी रखी थी जो कि जवान थी, और मेरे ससुर इसको नींद की दवा देकर फिर इसको बरहना करके इसकी तस्वीर बना लेते थे और गलत किस्म की वेबसाइट पर बेच देते थे। और फिर इस लड़की की शादी हो गई और वो हकीकत से अनजान अपने ससुराल पहुंच गई। और इससे पहले कि मेरे ससुर और मुलाजमा रखते मेरे ससुर ने शादी की फरमाइश कर दी और फिर मुझसे शादी कर ली। तब मुझे देखकर इनकी शैतानी सोच ने इनको बहकाया कि वही काम वो अपनी बहू के साथ भी करेंगे। तभी वो मुझे भी नींद की दवा देकर मेरी बरहना तस्वीर बनाते थे और वो तस्वीर ऐसी होती थी कि जिसमें मेरा चेहरा बिल्कुल नहीं आता था। ये सुनकर मैंने चीख कर रोना शुरू कर दिया था, जिस पर मेरे शौहर भी बहुत दुखी हुए थे और एक बार फिर मुझसे माफ़ी मांग रहे थे कि उनकी वजह से मेरे साथ ये सब हुआ था। और साथ ही उन्होंने मुझे दिलासा दिया कि अपने वसीअ ज़राए इस्तेमाल करके उन्होंने सारी गलत वेबसाइट बंद करवा दी थी और मेरी सारी तस्वीर डिलीट करवा चुके थे, और उन्होंने अपने वालिद से भी ताल्लुक़ ख़त्म करने का फैसला कर लिया था और इनसे सख्ती से कह दिया था कि जब तक हम घर छोड़कर चले नहीं जाते वो हमारे सामने भी ना आए। और वैसे भी अब इनका खेल खुल चुका था, इनका ड्रामा खत्म हो चुका था, और इनको इतनी गिरी हुई और घिनौनी हरकत को जानकर तो वैसे भी मुझे और मेरे शौहर को इनसे नफरत हो गई थी, और इनको अपने किए की सजा हर हाल में भुगतनी थी। और इससे बड़ी और क्या सजा होगी कि इनका इकलौता बेटा इनको हमेशा के लिए छोड़कर जा रहा था। फिर मुझे मेरे शौहर अपने साथ दूसरे शहर ले आए और अपने बाप से फिर कभी कोई ताल्लुक नहीं रखा और मुझे खुश रखने की बहुत कोशिश करते हैं, मेरा पूरा ख्याल रखते हैं, मगर मैं अभी तक नॉर्मल नहीं हो पा रही थी और इस तकलीफ दे सच्चाई को भुला नहीं पा रही थी। जो कुछ मैंने झेला था, मुझे लगता कि हर कोई मेरे साथ हुआ वो हादसा जान गया है और सब ने मुझे बेलिबास देखा हुआ है, और इस सोच ने मुझे ज़हनी मरीज़ बना दिया था। मगर मेरे शौहर मुझे पूरा वक्त दे रहे थे ताकि मैं वो सब भुलाकर नॉर्मल हो जाऊं और अभी अच्छी सी ज़िंदगी गुजारूं, मगर मेरे लिए ये सब आसान नहीं था और यकीनन मुझे संभलने में बहुत वक्त लगना था। काश मैं पहले ही जान पाती कि मैं कैसे घटिया आदमी के साथ अकेली रह रही हूँ, तो शायद मैं ऐसे घर में शादी ही ना करती। मगर अब जो होना था वो हो चुका था और मैं अब खुद को संभालना चाहती थी, और मुझे यकीन था कि अपने शौहर की इतनी चाहत और तवज्जो पाकर एक दिन में अपना दर्दनाक माजी भुला दूंगी और मेरे शौहर की तवज्जो मोहब्बत मुझे वो सब कुछ भुला देती